नामुदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजू हम तरतीब दे रहे हैं, आखिर हम बीमार होते क्यों हैं। आखिर बीमार क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात करती है? क्या हमारी खुराक या हमारी रोज़मर्रा की रूटीन हमें बीमार करती है? इसमें से अगर हक़ाइक़ से पर्दा उठाते हैं, क्या हमें जरासीम बीमार करते हैं? लेकिन जब हम हक़ाइक़ की बात करते हैं तो हक़ाइक़ से ये साबित होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हमें बीमार नहीं करती। मैं वीडियो का तसलसल जारी रखने से पहले चाहूँगा कि जो हमारे नए आने वाले दोस्त हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें ताकि वीडियो का तसलसल आप तक बर वक्त पहुँचता रहे। अब यहाँ पर जो बीमार होने का ताल्लुक़ है, अल्लाह पाक ने हमें एक जीता जागता इंसान बनाया। हमें तकलीफ़ का एहसास भी होता है, हमें खुशी का एहसास भी होता है, हमारे जिस्म में थकन भी होती है, दर्द भी होता है, हम फ्रेश भी रहते हैं। ये सारी की सारी कैफ़ियत हमारे जिस्म के ऊपर वारिद होती हैं। अब अगर नफ्सियात की बात करें, अगर कैफ़ियत की बात करें तो इसमें 6 किस्म की कैफ़ियत हमारे सामने आती हैं। अगर आप गौर से जायज़ा लेंगे तो ये 6 किस्म की कैफ़ियत ही हमारी ज़िंदगी में घूमती हैं। जैसे मिसाल के तौर पे नंबर 1 गुस्सा, नंबर 2 गम, नंबर 3 ग़ीबत पसंदी। मतलब बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे कि ग़ीबत करने को बहुत इंजॉय करते हैं, जहाँ मौका मिला वहाँ पे वो ग़ीबत करना शुरू हो गए। इसके बाद आ जाएं आप खौफ के बाद आप आते हैं तो हवस परस्ती आपके सामने आती है। हवस परस्ती के बाद आते हैं तो फिर आपके सामने मुसरत पसंदी आती है। यानी कि ये 6 की 6 इंसान की नफ्सियाती कैफ़ियत हैं जो अंदर की कंडीशन के मुताबिक इंसान के सामने आती हैं। जैसे मिसाल के तौर पे अगर जिस्म में ठंडक बढ़ जाती है तो खौफ है, ये नफ्सियात उसकी कैफ़ियत है, उसकी नफ्सियात हैं। ठंडक की जो नफ्सियात हैं वो खौफ हैं। अगर हम आते हैं हवस परस्ती पे, खुश्की की बुनियाद हवस परस्ती है। इसका ताल्लुक़ इंसान के दिल के साथ है, जैसे ठंडक का ताल्लुक़ इंसान के दिमाग के साथ है। इसी तरह हम आगे चलते हैं, मुसरत पसंदी है, खुश रहना, मतलब इसका ताल्लुक़ भी दिल के साथ है। इसके बाद ये भी एक नफ्सियाती कैफ़ियत है। उसके बाद हम चलते हैं गुस्सा, ये भी एक नफ्सियाती कैफ़ियत है, एक जज्बात की एक इजहार है। अगर हम इसकी बात करते हैं तो उसके बाद हम चलते हैं, इसका ताल्लुक़ गर्मी के साथ है, हरारत के साथ है। फिर आते हैं हम गम के ऊपर। गम की जो कैफ़ियत है वो सारी की सारी हरारत और रतूबत के इम्तिजाज के साथ हमारे सामने आती है। फिर उसके बाद हम आते हैं ग़ीबत खोरी, जो ग़ीबत की जाती है। ग़ीबत के टाइम पे हमारे जिस्म के अंदर ठंडक पैदा होने के साथ साथ यानी रतूबात का इज्तिमा ज़्यादा होता है। रतूबात हमारी जिस्म के अंदर बढ़ती जा रही होती हैं। और कभी आप अगर देखेंगे ना तो जो ग़ीबत खोर आदमी होता है वो बुज़दिल होता है, खौफज़दा होता है। मतलब कोई भी दलेर आदमी ऐसा फ़ैसला कभी भी नहीं करेगा कि वो किसी की ग़ीबत करे, बल्कि वो उसके मुंह के ऊपर बात करना ज़्यादा मुनासिब समझेगा। अब हम आते हैं अपनी निज़ाम की तरफ। जब हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के बाद सबसे पहले हमारा जो लुबाब दहन है वो उसको हज़म करने की स्ट्रगल शुरू कर देता है। उसके अंदर वो कीमियावी तब्दीलियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। उसके बाद मैदे में जाने के बाद उसमें तेज़ाब शामिल होता है और तेज़ाब के बाद फिर एक प्रोसेस चलता है। उसके बाद जब हमारी खुराक का सिस्टम जब मुंतकिल होता है हमारी छोटी आंतों के अंदर, तो फिर वहाँ से हमारा जो पित्ता होता है, हमारा गॉल ब्लैंडर, ये हमारे रतूबत गिरा के छोटी आंतों के अंदर, तो बाकी उसमें जो चीज़ें होती हैं काम की वो लीवर के पास मुंतकिल करता है और उसके बाद बाकी फुजले को वो बड़ी आंतों में ट्रांसफ़र कर देता है। अब ये देखें पूरा एक निज़ाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तरतीब दिया हुआ है कि कवाड़ लगाए हुए हैं कि जैसे मैदे के अंदर जैसे वो उतरा तो वो कवाड़ लग गए, उसके यानी कि दरवाज़े बंद हो गए, वो एक सिस्टम शुरू हो गया। उसके बाद एक सिस्टम कंप्लीट होने के बाद फिर अगला सिस्टम कंप्लीट होना शुरू हुआ। यानी कि ये प्रोसेस हैं, मुख्तलिफ़ घंटों के अंदर कंप्लीट होते हैं। 2 से ढाई घंटे एक प्रोसेस के अंदर लगते हैं। अब इसके अंदर होता क्या है कि जो बीमार होने की हालत होती है वो हमारे सामने कब पैदा होती है कि जब हम एक दफ़ा खाना खाते हैं और खाना खाने के बाद 2 घंटे के बाद, ढाई घंटे के बाद या 3 घंटे के बाद कुछ ना कुछ खाना शुरू कर देते हैं। जब हम कुछ ना कुछ खाना शुरू करते हैं 2.5 से 3 घंटे के बाद, जो पहले हमारे जिस्म के अंदर खुराक पड़ी होती है, हज़म होने की कंडीशन में जारी होती है, तो वो
وہ کنڈیشن وہیں پہ رک جاتی ہے اسٹل، اور وہ جو طاقت اس کو ہضم ہونے کے لیے کام کر رہی ہوتی ہے وہ واپسی پلٹتی ہے اور جو نئی چیز آتی ہے اس کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے۔ اب جب یہ یہاں پہ اس کی طرف متوجہ ہوتی ہے تو جو پہلے والی خوراک ہوتی ہے انسان نے کھائی ہوتی ہے وہ پڑی پڑی خمیر بننا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ خمیر انسان کی باڈی کے اندر ایک پوائزن ترتیب دیتا ہے، بڑھاتا ہے، اور پھر اس کو خون کے اندر مسلسل اس کا اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ اس پوائزن کا جو اضافہ ہوتا ہے وہ انسان کے اسٹمک کو بھی ڈسٹرب کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے بیک وقت، اور انسان کے جگر کو بھی ڈسٹرب کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے بر وقت۔ مطلب کہ آپ یہ سمجھیں کہ ایک ہی وقت میں بہت سارے نقصانات آپ کے منتظر ہوں گے۔ بہت سارے لوگ ہیں وہ سوالات ترتیب دیتے ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا یہ پڑتا ہے کہ ان کو جھانکنا چاہیے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں ترتیب کیا رکھی ہے خوراک کی۔ اگر آپ مسلسل نیگیٹو خوراک کا استعمال کرتے چلے جائیں گے تو آپ کا بیمار ہونا ایک فطری امر ہے۔ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جائزہ لیں تو وہاں سے ہمیں سرکار کی زندگی سے کیا ملتا ہے؟ سرکار کی زندگی سے ہمیں زیتون، کھجور، اس کے بعد اونٹنی کا دودھ، بکری کا دودھ، کھجور، انجیر، اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ کدو شریف آ گئے، اس کے بعد شہد آ گیا، اور بہت ساری مختلف چیزیں ہیں جو ہمارے سامنے آتی، سرکہ آ گیا، جو آ گئے۔ اس میں اگر ہم جائزہ لیتے ہیں تو ساری کی ساری چیزیں تقریباً موسٹلی یا تو جگر سے متعلق تھیں یا انسان کے نروس سسٹم اعصاب سے متعلق تھیں۔ افسوس اس بات پہ ہوتا ہے کہ ہم صرف آقا اسلام کو، چاہے وہ مولانا حضرات ہیں، چاہے وہ مسجد کے مدرسے کے قاری ہیں، چاہے وہ اسکول کے ٹیچر ہیں، انہوں نے ایک اپنا شعار سمجھا ہوا ہے کہ صرف آقا اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنے الفاظ میں فالو کریں گے، لیکن پریکٹیکل کبھی بھی اس کی زندگی میں فالو نہیں کریں گے۔ اور یہ سب سے بڑی غلطی ہے، کیونکہ آپ آقا اسلام کی جو دنیا میں آنے کا مقصد تھا، ہمارا دنیا میں آنے کا جو مقصد ہے، اس کو آپ تبھی پکڑ سکتے ہو، تبھی پہنچ سکتے ہو وہاں تک کہ جب آپ فاقہ کرنا شروع کریں گے۔ جب کوئی انسان فاقہ ہی نہیں کرتا تو اس کو کہاں سے موت کا خوف ہوگا، کہاں سے وہ اللہ سے ڈرے گا، کہاں سے وہ سیدھا رستہ اختیار کرے گا؟ جب اس کے پیٹ میں مسلسل خوراک پڑی پڑی خمیر ہوتی جا رہی ہے تو دنیا کی محبت، دنیا کا لالچ اس کے دل کے اندر بڑھتا چلا جائے گا، اور یہ ایسا لالچ ہے کہ جو انسان کے مرنے تک ختم نہیں ہوتا، اور اس کی قبر کی مٹی ہی اس کے پیٹ کو بھر سکتی ہے یا اس کے ہوس کو بھر سکتی ہے، ورنہ دنیا میں رہتے ہوئے ممکن نہیں کہ انسان بچ پائے۔ صرف ایک ہی صورت ہے کہ انسان اوور ایٹنگ کا مرتکب نہ ہو، کیونکہ جتنی بھی بیماریاں ہیں بڑی بڑی، ان سب کو میں مختلف الفاظ کے اندر آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور آپ کو سمجھنے کا موقع ملے گا کہ یہ سب بیماریاں پیدا ہونے کی ہمارے جسم میں وجہ کیا بنتی ہیں۔ جیسے رسولی کا پیدا ہونا، بواسیر کا پیدا ہونا، ہیپاٹائٹس بی یا سی کا پیدا ہونا، اس کے بعد اس کے علاوہ آپ جسم میں خارش کا پیدا ہونا، پتے میں پتھری کا پیدا ہونا، شوگر ٹائپ 2 کا ہونا، اور پیپٹیکل السر کا ہونا، ٹائیفائڈ کا ہونا۔ اب یہ جتنی چیزیں میں نے گنائی ہیں یہ سب مختصر گنائی ہیں، اس میں اور بہت ساری چیزوں کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ جیسے بیڈ فیٹ کی وجہ سے ویٹ بڑھ جاتا ہے، لوگ ویٹ اپنا کم نہیں کر پاتے، اور کم کرتے ہیں تو پھر تیزی کے ساتھ بڑھتا ہے۔ تو یہ اسی صورت میں ممکن ہوتا ہے کہ جب آپ کے جسم میں خمیر در خمیر بڑھتا چلا جائے اور آپ کا جگر مسلسل ڈسٹرب ہو اور آپ کی کڈنی آپ کے خون کو صاف نہ کر پائیں۔ تو یہ ایک تسلسل بنتا ہے ہمارے بیمار ہونے کا، اور دنیا میں اللہ رب العزت نے ہر چیز ایک مقصد کے تحت بنائی ہے، اور جب تک آپ اس کو نہیں سمجھیں گے آپ ناکام ہوں گے۔ چاہے آپ دنیا جہان کی رپورٹیں کروا لیں، MRI کروا لیں، آپ CT اسکین کروا لیں، آپ دنیا کی تمام مشینوں میں سے نکل لیں، آپ کے ہاتھوں میں رپورٹیں ہوں گی لیکن شفا آپ کے مقدر میں نہیں۔ اس کی وجہ کہ کبھی بھی آپ رپورٹ سے شفا حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ ایک گورکھ دھندا ہے، اس کو میں آپ کو کیا سمجھاؤں، اس کو سمجھانا بہت مشکل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی انسان کو اگر رسولی پیدا ہوتی ہے، یا کسی ہماری بہن کو، بیٹی کو رسولی پیدا ہوتی ہے، اگر اس رسولی کا ٹریٹمنٹ کرنا ہے تو اگر پتہ چل جاتا ہے، رپورٹ کروا لیتے ہیں کہ ٹیومر بن گیا۔ اب یہ پتہ چل گیا ٹیومر بن گیا، اگر آپ کو یہی پتہ نہیں چلا کہ یہ ٹیومر کیوں بنا، اور یہی پتہ نہیں چلا کہ اس کو ختم کیسے کیا جائے گا، تو آپ کا یہ پتہ چلانا آپ کے کس کھاتے میں گیا، آپ کو کیا فائدہ ہوا اس پتہ چلانے سے؟ زندگی تو آپ کی پہلے سے بھی زیادہ خراب ہوتی جا رہی ہے، پہلے سے زیادہ آپ کی طبیعت اپسیٹ ہوتی جا رہی ہے، اور جب طبیعت آپ کی خراب ہوتی چلی جائے گی تو آپ نفسیاتی طور پہ ایک بہترین انسان کے روپ میں، چاہے ایک باپ ہیں، چاہے ماں کے روپ میں کھڑے ہیں، چاہے بھائی کے روپ میں ہیں، چاہے بہن کے روپ میں ہیں، چاہے کسی بھی روپ میں آپ کھڑے ہیں، آپ ایک کامیاب فرد نہیں، کیونکہ آپ کی نفسیاتی کیفیت ہی اگر ٹھیک نہیں تو پھر آپ بہتر زندگی کیسے گزار سکتے ہیں؟
اپنا اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں. ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.